اسلامک وظائف و عملیات چینل کے تمام ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلامک وظائف و عملیات چینل پر آج ہم اس ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں کہ اگر کسی کے سر میں درد ہوتا ہے، عام طور پر سر درد کی بہت زیادہ شکایت ہوتی ہے، گھروں میں عورتوں کو بھی مردوں کو بھی سر میں درد ہوتا ہے، تو اس کا بہت ہی آسان علاج ہے۔ آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے کسی سے دوسرے سے دم کرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود اسے دم کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی صحت عطا فرمائیں گے، سر کی درد ختم ہو جائے گی۔ عمل بتانے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اسلامک وظائف و عملیات پر اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیو دیکھا بھی کریں اور ثواب کی نیت سے آگے شیئر بھی کر دیں۔ تو سر درد کا یہ عمل ہے سورۃ المریم کے اندر، سورۃ مریم کی ابتدائی جو چار آیات بینات ہیں، آپ ان چار آیات بینات کو 7 مرتبہ پڑھ کر جس کے سر میں درد ہو رہا ہے اسے دم کر دیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ پاک اسے شفا دے دیں گے۔ سورۃ مریم کی پہلی ابتدائی 4 آیات، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کاف ہا یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ۔ 7 مرتبہ ان آیات کو پڑھ کر جس کے عورت ہے مرد ہے اس درد ہو رہا ہے سر میں اسے دم کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ پاک شفا عطا فرمائیں گے۔ امید ہے کہ ہمارا یہ بتایا ہوا عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔